बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। पिछली वीडियो में हमने सन 4 हिजरी तक के इस्लामी हालात व वाक़यात आपके सामने पेश किए थे और आज हम जिक्र करेंगे 5 और 6 हिजरी के अहम वाक़यात। जिस किताब के रेफरेंस से हम ये हालात व वाक़यात आप तक पहुँचा रहे हैं उसका नाम है 14 सितारे, जिसके मौल्लिफ़ हैं अलहाज सैयद नजमुल हसन कर्रारवी साहब। तो व्यूवर्स, आज की वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप पहली दफ़ा आए हैं हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको मज़ीद आने वाली मालूमाती वीडियोस मिलती रहें। तो सन 5 हिजरी के अहम वाक़यात में सबसे पहला वाक़या आता है जंग खंदक का। इस जंग को ग़ज़वा अहज़ाब भी कहते हैं। ये जंग 5 ज़ीक़ात में वाक़ हुई है। इसकी तफसील के मुतालिक अरबार में तवारीख़ लिखते हैं कि मदीने से निकाले हुए बनी नज़ीर के यहूदी जो खैबर में रिहाइश पजीर थे, वो शब व रोज़ मुसलमानों से बदला लेने के लिए स्कीमें बनाया करते थे। वो चाहते थे कि कुछ ऐसे हालात पैदा हों कि किसी भी तरीके से मुसलमानों का वजूद ख़त्म कर दिया जाए। चुनांचा उनमें से कुछ लोग मक्के चले गए और अबू सुफियान को मिलाकर बनी गतफ़ान और कैस से रिश्ता अखुवत कायम कर दिया और एक माहिदे में ये तय किया कि हर कबीले के सूरमा इकट्ठे होकर मदीने पर हमला करेंगे ताकि इस्लाम की बढ़ती हुई ताकत का कला कमा हो जाए। स्कीम मुकम्मल होने के बाद इसको अमली जामा पहनाने के लिए अबू सुफियान 4000 का लश्कर लेकर मक्के से निकला और यहूद के दीगर कबाइल ने 6000 के लश्कर से पेश कदमी की। गर्ज ये कि 10,000 की जमीयत के साथ मदीने पर हमला करने के इरादे से आगे बढ़े। हज़रत को इस हमले की इतला पहले ही हो चुकी थी, इसीलिए आपने मदीने से निकलकर कोहे सलाह को पुष्ट पर ले लिया और जनाब सलमान फ़ारसी की राय से 5 गज चौड़ी और 5 गज गहरी खंदक खुदवाई और खंदक खोदने में खुद भी कमाल जां फिशानी के साथ लगे रहे। इस जंग में अंदरूनी खलफिशार और मुनाफिकों की रेशादानियाँ भी जारी रहीं। अल्लामा जलालुद्दीन स्यूती का कहना है कि अंदरूनी हालात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हुजूर ने जनाब अबू बकर और फिर उमर को भेजना चाहा, लेकिन उन हजरात के इनकार कर देने की वजह से हज़रत हुज़ैफ़ा को भेजा गया। हवाला दर मंसूर जिल्द नंबर 5। इसके बाद खंदक की खुदाई का काम 6 रोज़ तक जारी रहा। खंदक तैयार हुई ही थी कि कुफ़ार का लश्कर अजीम आ पहुंचा। लश्कर की कसरत देखकर मुसलमानों के औसान ख़ता होने लगे। कुफ़ार ये हिम्मत तो ना कर सके कि वो फ़ौरन हमला करके मुसलमानों को तबाह करते, लेकिन इक्का दुक्का खंदक पार करके हमला करने की कोशिश करते रहे और ये सिलसिला 20 रोज़ तक जारी रहा। एक दिन उमर बिन अब्देवद, जो लवी बिन गालिब की नस्ल में से था और अरब में 1000 बहादुरों के बराबर माना जाता था, खंदक को फांद कर लश्कर इस्लाम तक आ पहुंचा और हल मिन मुबारिज की सदा दी। उमर बिन अब्देवद की आवाज़ सुनते ही उमर बिन खत्ताब ने कहा, तू 1000 कज़ाक़ का अकेला मुकाबला करता है, यानी बहुत ही बड़ा बहादुर है। ये सुनकर मुसलमानों के रहे सहे होश भी जाते रहे। पैगम्बर इस्लाम ने उसकी सदाए मुबारज़त पर लश्कर इस्लाम को मुखातिब करके मुकाबले की हिम्मत दिलाई, लेकिन एक नौजवान बहादुर के अलावा कोई भी ना टिका। तारीख़ खमीस और रोज़तुल अहबाब और रोज़तुल सफ़ा में है कि 3 मरतबा हुजूर ने अपने असहाब को मुकाबले के लिए निकलने की दावत दी, मगर हज़रत अली के सिवा कोई ना बोला। तीसरी मरतबा आपने अली से कहा कि ये उमर बिन अब्देवद है। आपने अर्ज़ की, मैं भी अली बिन अबी तालिब हूँ। अलगरज हुजूर अकरम ने हज़रत अली को अपनी ज़िराह पहनाई, अपनी तलवार कमर में हमाइल की और अपना अमामा अपने हाथों से हज़रत अली के सर पर बांधा और दुआ के लिए हाथ उठाकर अर्ज़ की, खुदाया जंग बदर में उबैदा को, जंग उहद में हमज़ा को दे चुका हूँ। पालने वाले अब मेरे पास अली रह गए हैं। मालिक ऐसा ना हो कि आज उनसे भी हाथ धो बैठूँ। दुआ के बाद अली को पैदल रवाना किया और साथ ही साथ कहा कि आज कुल्ले ईमान कुल्ले कुफर के मुकाबले में जा रहा है। हज़रत अली रवाना हुए और उमरों के मुकाबले में पहुँचे। अल्लामा शिबली का कहना है कि हज़रत अली ने उमरों से पूछा कि क्या वाकई तेरा ये कौल है कि मैदान जंग में अपने मुकाबिल की 3 बातों में से एक ज़रूर कबूल करता है? उसने कहा हाँ। आपने फरमाया कि अच्छा, इस्लाम कबूल कर। उसने कहा नामुमकिन है। फिर अली ने फरमाया, अच्छा, जंगगाह से वापस चला जा। उसने कहा यह भी नहीं हो सकता। फिर फरमाया, अच्छा तो फिर उतर आ और मुझसे निबरत आजमा हो। चुनाचा वो उतर पड़ा, लेकिन कहने लगा, मुझे उम्मीद ना थी कि आसमान के नीचे कोई शख्स भी मुझसे ये कह सकता है जो तुम कह रहे हो।
غرض جنگ شروع ہوئی اور 70 واروں کی نوبت آئی۔ بالآخر حضرت علی نے اپنی قوت سے ایک ایسا وار کیا کہ تلوار کاٹتی ہوئی اس کے سر تک پہنچی اور عمرو بن عبد ود زمین پر لوٹنے لگا۔ مسلمانوں کو اس دس بدس لڑائی کی بڑی فکر تھی، ہر ایک دعائیں مانگ رہا تھا۔ جب عمرو سے حضرت علی لڑ رہے تھے تو خاک اس قدر اڑ رہی تھی کہ کچھ نظر نہ آتا تھا۔ جب گرد و غبار چھٹا تو لوگوں نے دیکھا کہ حضرت علی کے ہاتھ میں عمرو بن عبد ود کا سر ہے۔ تکبیر کی آوازیں بلند ہوئی اور مسلمان سمجھ گئے کہ حضرت علی نے فتح پا لی ہے۔ عمرو بن عبد ود مارا گیا اور اس کے ساتھی خندق کود کر بھاگ نکلے۔ نبی پاک تک جب یہ خبر پہنچی تو آپ خوشی سے جھوم اٹھے اور اسلام کے تحفظ اور حضرت علی کی سلامتی کی مسرت میں آپ نے فرمایا، آج علی کی ایک ضربت میری ساری امت چاہے زمین پر بستی ہو یا آسمان پر رہتی ہو اس کی تمام عبادتوں سے افضل ہے۔ الغرض کتابوں میں ہے کہ عمرو بن عبد ود کے سینے پر حضرت علی سوار ہو کر سر کاٹنا ہی چاہتے تھے کہ اس نے چہرے اقدس پر لعاب دہن سے بے ادبی کی۔ حضرت علی کو غصہ آیا، مگر آپ یہ سوچ کر فوراً سینے سے اتر آئے کہ کار خدا میں جذبہ نفس شامل نہ ہو جائے۔ جب آپ کا غصہ ٹھنڈا ہوا تبھی آپ نے سر کاٹا اور زرہ اتارے بغیر خدمت رسالت مآب میں جا پہنچے۔ حضور نے حضرت علی کو سینے سے لگایا۔ جبرائیل نے بروایت سلیمان قندوزی آسمان سے انار لا کر تحفہ عنایت کیا جس میں سبز رنگ کا رومال تھا اور اس پر علی ولی اللہ لکھا ہوا تھا۔ حضرت علی علیہ السلام میدان جنگ سے کامیاب و کامران واپس ہوئے اور عمرو بن عبد ود کی بہن بھائی کی لاش پر پہنچی اور لاش کا معائنہ کرنے کے بعد اس نے کہا کہ اسے تو کسی بہت ہی معزز بہادر نے قتل کیا ہے۔ اس کے بعد چند شعر پڑے جس کا مطلب یہ تھا کہ اے عمرو، اگر تجھے اس قاتل کے علاوہ کوئی اور قتل کرتا تو میں ساری عمر تجھ پر گریا کرتی۔ کتاب معارج النبوت اور روضۃ الصفا میں ہے کہ فتح کے بعد جب حضرت علی واپس ہوئے تو حضرت ابوبکر اور عمر نے اٹھ کر آپ کی پیشانی مبارک کو بوسہ دیا۔ سن 5 ہجری کا ایک اور اہم واقعہ غزوہ بنی مستلق اور واقع افق ہے۔ حضرت کو اطلاع ملی کہ قبیلہ بنی مستلق مدینے پر حملہ کرنا چاہتا ہے۔ آپ انہیں روکنے کے لیے ان کی طرف بڑھے۔ حضرت علی علمبردار لشکر تھے۔ گھمسان کی جنگ ہوئی، مسلمان کامیاب ہوئے۔ واپسی کے موقع پر حضرت عائشہ بھی ساتھ تھی، لیکن ان کا اونٹ پیچھے رہ گیا اور وہ کھو گئیں، جو بعد میں ایک شخص صفوان ابن معطل کے ساتھ ناقے پر بیٹھ کر حضور تک واپس پہنچی۔ حضور نے محسوس کیا اور لوگوں نے شکوک کا چرچا کر دیا۔ حضور اکرم افسردہ ہوئے، لوگوں نے طرح طرح کی باتیں شروع کر دیں۔ نبی پاک نے فرمایا، مجھے جہاں تک معلوم ہے میں اپنی بیوی میں بجز نیکی اور بھلائی اور کچھ نہیں پاتا، اور جس مرد یعنی صفوان ابن معطل کی نسبت لوگ چرچا کر رہے ہیں میں اس میں بھی کسی طرح کی خرابی نہیں پاتا۔ وہ بے شک میرے گھر میں آمد و رفت رکھتا تھا مگر ہمیشہ میری موجودگی میں ہی آتا تھا۔ غرض یہ کہ حالات یہاں تک پہنچے کہ نبی پاک نے اپنے آپ کو علیحدہ کر لیا۔ بالآخر قرآن پاک کی آیات اتریں اور نبی پاک نے دوبارہ حضرت عائشہ سے رجوع کیا۔ سن 5 ہجری میں ہی غزوہ بنی قریظہ، سریہ سیف البحر، غزوہ بنی عیان واقع ہوئے اور تیمم کا حکم بھی نازل ہوا، اور ایک روایت کے مطابق غزوہ خندق کے بعد خود اذان میں نبی پاک نے حی علی خیر العمل کا حکم شروع کیا۔ یہاں پر ایک بات واضح کرتے ہیں کہ حی علی خیر العمل رسول اکرم کی تشکیل کردہ اذان کا جز ہے، لیکن حضرت عمر نے اپنے عہد میں اذان سے اسے خارج کر دیا تھا، اور اس بات کا حوالہ ہے کتاب نیل الاوتار امام شوکافی جلد نمبر 1، اس کے علاوہ صحیح مسلم جلد نمبر 2۔ اب ذکر کرتے ہیں سن 6 ہجری کے اہم اسلامی واقعات کا۔ ذیقات سن 6 ہجری میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حج کے ارادے سے مکے کی طرف چلے۔ قریش کو جب خبر ہوئی تو جانے سے روکا۔ حضور ایک کنویں پر جس کا نام حدیبیہ تھا رک گئے اور صحابہ سے جانثاری کی بیعت لی۔ اس بیعت کو بیعت رضوان بھی کہتے ہیں اور بیعت کرنے والوں کو اصحاب سمرہ سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ قریش کے ایلچی عروہ نے کہا اس سال حج سے باز آ جائیں، اور یہ بھی کہا کہ میں آپ کے ہمراہ ایسے لوگ دیکھ رہا ہوں جو اوباش ہیں اور جنگ سے بھاگ نکلیں گے۔ یہ سن کر حضرت ابوبکر نے ایک سخت گالی اسے دی۔ اس کے بعد حضور نے بروایت ابن اسیر حضرت عمر کو قریش کے پاس بھیجنا چاہا کہ وہ انہیں سمجھا بجھا کر صلح کرنے پر راضی کریں، لیکن وہ نہ گئے اور حضرت عثمان کو بھیجنے کی رائے دی۔ حضرت عثمان جو ابو سفیان کے بھتیجے تھے
ان کے پاس گئے اور ان کی اچھی طرح آؤ بھگت ہوئی، لیکن آخر میں گرفتار ہو گئے اور جلد ہی چھوٹ کر چلے آئے۔ آخر عمرو قریش کی طرف سے پیغام صلح لایا اور حضرت نے صلح کر لی۔ صلح نامہ حضرت علی نے لکھا، طرفین سے شہادتیں لی گئیں۔ اس صلح کے بعد قریش بے کھٹ کے مسلمان ہونے لگے اور مکے میں بلا مزاحمت قرآن پڑھا جانے لگا، کیونکہ امن قائم ہو گیا اور رسول کا نام لینا جرم نہ رہا۔ وہ ایک دوسرے سے ملنے لگے اور اسلام کا نیا دور شروع ہو گیا۔ تاریخ خمیس اور در منصور میں ہے کہ صلح حدیبیہ کے بعد حضرت عمر نے کہا کہ محمد کی نبوت میں جیسا مجھے آج شک ہوا ہے کبھی نہ ہوا تھا، اور یہ انہوں نے اس لیے کہا کہ وہ صلح پر راضی نہ تھے۔ ایک اور روایت میں ہے کہ جب حدیبیہ سے آپ واپس ہوئے، اسی سال غزوہ ذی قروع، سریہ دومت الجندل، سریہ فدق، سریہ وادی القرا اور سریہ ارنیہ بھی واقع ہوئے ہیں۔ ویورز، یہاں پر آج کی ویڈیو کو ختم کرتے ہیں۔ اگلی ویڈیو میں ہم سن 7 اور 8 ہجری کے حالات و واقعات آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔